لندن کی نیشنل پورٹریٹ گیلری میں مصورہ شیریں نشاط کی بنائی گئی ملالہ یوسف زئی کی تصویر کو نمائش کے طور پر گیلری میں رکھ دیا گیا۔ نوبل انعام یافتہ ملالہ یوسف زئی کی اس تصویر کے ساتھ پشتو زبان کے ایک نامور شاعر احمد شاہ کی نظم بھی لکھی گئی ہے۔ ملالہ یوسف کے والد ضیاء الدین یوسف زئی کا کہنا ہے کہ ملالہ کی یہ تصویر جرأت، ہمت اور طاقت کو ظاہر کرتی ہے۔ ملالہ کی شاندار تصویر بنانے پر ہم شیریں نشاط کے دلی شکر گزار ہیں۔ حنا صدف 25 نیوز لندن۔